बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कुछ दिन पहले पाकिस्तान की कौमी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हेलीकॉप्टर इस्लामाबाद से उड़ता हुआ वादी तिरा में लैंड कर गया, जहां पे वादी तिरा के मेरे जैसे बासियों में खुशी की एक लहर दौड़ गई कि चलो आप तो हमारी महरूमियों का आवाज़ बनने वाला कोई तो बन गया। चलो आज पूरी दुनिया देखेगा कि वादी तिरा के बासी किस तरह ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, उनके लिए ज़िंदगी की बुनियादी सहूलियात में कितनी फ़ीसद मुहैया है और उन पर आज तक हुकूमत करने वाले कितने इस तकवदों में हैं कि यहाँ के लोगों की ज़िंदगी आलमी मयार के मुताबिक बनाई जाए। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हुआ नहीं। पाकिस्तान की जितनी भी टॉप मीडिया थी, उनको जिस ही हेलीकॉप्टरों से वादी तिरा में उतारा गया, उनको ये फीड किया गया कि यहाँ पे इस इलाके में सिर्फ और सिर्फ बंग और पोस्ट की काश्त की जाती है। उनको सिर्फ यह बताया गया कि यहाँ पे जो लोग जो बासी रह रहे हैं वो सिर्फ इस पर जिंदगी बसर कर रहे हैं कि वो यहाँ पे अफ्यून काश कर रहे हैं, वो यहाँ पे बंग काश कर रहे हैं, और यहाँ से ये लोग इनको उठाकर पैर पेशावर, इस्लामाबाद और पैर जिस तरह उन्होंने कहा कि ये पैर पंजाब तक पहुँचाते हैं। यानी उनको सारी कहानी में उनको फिक्र था पंजाब का, और उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि ये यहाँ से इस इलाके में जो कि बंग काश्त हो रही है, यहाँ पे अफ्यून काश्त हो रही है, यह आज से नहीं हो रहा। या अगर मेरी याददाश्त की बात की जाए, जितनी उम्र मेरी है और मैं आपको बताऊं तो 30 साल से तो मैं देख रहा हूं कि वादी तिरा में बंग भी काश्त हो रही है और वहाँ पे अफ्यून का काश्त भी हो रहा है। लेकिन आज आखिर ऐसा क्यों हुआ कि इस्लामाबाद से मीडिया की टीमें उठाकर उन पर इतना खर्चा करके सिर्फ ये बताया गया पूरी दुनिया को कि वादी तिरा में यहाँ पे बंग काश्त की जाती है, यहाँ पे अफ्यून काश्त की जाती है। उनको ये नहीं बताया कि आप थोड़ा हिम्मत करें, उन लोगों के पास जाए कि जो आज भी गद्दे, मुख्तलिफ किस्म के जंगली जानवर और इंसान एक ही पानी के तालाबों से पानी पीते हैं, एक ही तालाब के पानी इस्तेमाल करते हैं। उनको ये नहीं बताया गया कि यहाँ पे जिस मकाम पर आप लोग खड़े हैं और वहां से ये तासुर दे रहे हैं कि यहाँ पे ये जो खेत है ये सारे बंग के लिए काश की जाते हैं और इन सारे पे अफ्यून ये पोस्ट की काश की जाती है। उनको ये नहीं बताया गया कि आप थोड़ा हिम्मत करें, इससे थोड़ा आगे जाइए और उस मुकाम को देखिए कि जहां पे एक ही दिन में एक ही मोहल्ले के 100 से ज्यादा जनाजे पड़े। उनको ये नहीं बताया गया कि आप जिस मुकाम पर खड़े हैं इससे थोड़ा सा नीचे आइए और यहां पे देखिए कि यहां पे कितनी किलोमीटर में कितने सरकारी स्कूल बने हैं। उनको ये नहीं बताया गया कि आप किसी एक सरकारी स्कूल का विजिट करें, वहां पे जाइए और उन असातिज़ा की चेकअप कराइए कि वहां पे कितनी असातिज़ा वहां पे ड्यूटियां दे रहे हैं। उनको ये नहीं बताया गया कि आप उन डिस्पेंसरीज का विजिट करें कि जहां पे हुकूमत ने बड़े अस्पतालों के नाम पर बनाए हैं और वो भी तकरीबन 10, 15, 20 किलोमीटर के अहाते में। आप उनका विजिट करें कि यहां पे मरीजों के लिए क्या क्या मुहैया है। यहां पे जो लोग जिंदगी बसर कर रहे हैं, इन लोगों ने पाकिस्तान की सलामियत के लिए, इन लोगों ने इस बॉर्डर की, जिस बॉर्डर की आप निशानदेही कर रहे हैं कि आज ये खिलाफ वर्जियों के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जिस पर आज आपने बाड़ लगाया है और आपने मुतअद्दिद बार ये ऐलान किया कि ये इलाका क्लियर है। आपने उनको ये नहीं बताया कि इस बॉर्डर की हिफाजत इस कौम ने, इन लोगों ने, इस वादी तिरा के अवाम ने कितनी बार रियासत के मदद के बगैर की है, कितनी बार इस बॉर्डर की खिलाफ वर्जियां हुई हैं और उन खिलाफ वर्जियों का बदला इन्हीं के बाइली अवाम ने उतारा है, इन्हीं लोगों ने यह बदला लिया है। उनको यह नहीं बताया गया कि यहां पे जो लोग जिंदगी बसर कर रहे हैं वो रियासत के बयाने के साथ है, वो रियासत के साथ खड़े हैं। अगर जो लोग आकर यहां पे इनसे उशर लेते हैं, बंग में उशर लेता है, अफ्यून में उशर लेता है, उनसे पैसे लेता है, उनकी रोकथाम के लिए आज तक इकदाम क्यों नहीं उठाए गए? अगर आप पूरी मीडिया को उठा के उनको सिर्फ ये बता रहे हैं कि यहाँ पे बंग और अफ्यून काश की जाती है, तो क्या जरूरत है? एक ही लेटर जारी करें, अवाम को बताइए कि आज से आप यहाँ पे न बंग काश कर सकेंगे और आज से आप यहाँ पर न अफ्यून काश कर सकेंगे। उनको इनके मुताबादिल जितनी भी सीड्स हैं आप उनको वो मुहैया करें। ये लोग बेवकूफ़ हैं कि वो बंग और अफ्यून जैसे हराम चीज़ों में वो अपने वक्त ज़ाया करें। उनके पास कोई मुताबादिल रास्ता नहीं है। अगर वो खुद अपने आप से ये इसका बंदोबस्त कर ले, सीट का बंदोबस्त कर ले, चलो आप कहते हैं कि सीट तो इतना मामला नहीं है, सीट का बंदोबस्त कर लिया, लेकिन जब पैर यही लोग यहाँ पे सब्जियां काश्त करते हैं तो इन सब्जियों के लिए जंगली हयात जो सुर की शक्ल में आते हैं और पूरे के पूरे खेत को वो उड़ा देते हैं, उसके लिए आपने कितना बार दिया है इन लोगों को, कितना बार लगाया है? कौन सा महकमा वहां पर गया है और कौन से महकमे ने वहां पर काम किया है? कौन से महकमे ने आज तक वहां पर सर्वे की है? वादी तिरा जो कि जैतून की काश्त के लिए पूरे पाकिस्तान में एक नाम रखती है, अगर वहां पे उनके जैतून में काम किया गया
تو آپ یقین مانیے آج آپ بنگ اور افیون کی جگہ پہ آپ لوگ دنیا کو یہ بتا رہے ہوتے کہ دیکھیے پاکستان کا سب سے بیسٹ، پاکستان کا سب سے بہترین وہ یہاں پہ جو ہے زیتون ہو رہا ہے، ان سے ان کی تیل نکالے جا رہے ہیں، ان کی فیکٹری یہاں پہ لگے گی۔ اگر یہاں کے لوگ وہ روزگار نہیں کرتے، یہاں کے لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا، یہاں کے لوگوں کو تعلیم میں مواقع نہیں مل رہے، یہاں کے لوگوں کو صحت کے شعبے میں ترقی نہیں مل رہی، ان کو صحت کی سہولیات نہیں مل رہے، ان کو زندگی کی بنیادی سہولیات 2 وقت کی روٹی کے لیے ان کو مارنا پڑ رہا ہے، تو ایسے میں کیا ضرورت ہے؟ حکومت وہاں پہ موجود ہے، ادارے موجود ہے، ریاست موجود ہے، وہ ان کے ساتھ کام کرے، وہ ان کو انگیج کرے، ان کو تعلیمی اداروں کی طرف لائے، ان کے لیے ایسے احکامات لے، تعلیمی اداروں میں ایسے انقلابی اقدامات اٹھائے کہ یہ لوگ خود سے مجبور ہو کر اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں بھیجے، وہاں پہ اسپتالوں کے لیے اپنے مریضوں کا بھیجے۔ آپ نے برائے نام اسپتال بنائے، برائے نام اسکول بنائے ہیں، وہاں پہ نام یہ بنایا اٹھایا ہے کہ یہاں پہ اسکول ہے، یہاں پہ اسپتال ہے، فلاں چیزیں یہ ہے وہ ہے۔ آج بھی وہاں پہ جب بھی فوتگی ہوتی ہے تو یہ لوگ کندھوں پہ اٹھا کر 4 اور 5 کلومیٹر دور لے کر جا رہے ہوتے ہیں۔ کون سی دنیا میں ایسا ہو رہا ہوتا ہے؟ یہ پاکستان کا خطہ، یہ پاکستان کا علاقہ ہے، اور یہ آج بھی پختونخوا کا حصہ ہے۔ 2018 سے پہلے یہ وفاق کے ساتھ تھا، 18 کے بعد صوبے کے ساتھ آ گیا، لیکن 18 کے بعد جب ہم باضابطہ طور پر پاکستانی مانے گئے اور ہماری شناخت پاکستانی ہو گئی، تو اس کے بعد کون سا انقلاب آ گیا؟ نہیں ہوا نا، نہیں آیا ہے، اس کے بعد بھی نہیں آنے والا۔ لیکن اگر ہمارے ترجیحات اسی طرح بن گئے، وادی تیرا ایسا نہیں ہے جس طرح سے آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے، بالکل ہم اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں کہ یہاں پہ بنگ بھی کاشت ہو رہی ہوتی ہے اور یہاں پہ افیون کا بھی کاشت ہو رہا ہوتا ہے، اور اس کے جو ناجائز استعمال ہے وہ بھی ہو رہے ہیں۔ لیکن جناب والا، اس کے روک تھام کے لیے تو حکومت ہونی چاہیے، اس کے روک تھام کے لیے حکومت اقدامات کرے، عوام کو یہ بتائے کہ آپ لوگ اس کی جگہ زعفران کاشت کرے، آپ لوگ اس کی جگہ پہ باغیچے لگائیے، پودوں کے بڑے بڑے درختوں کے بڑے بڑے باغیچے لگائیے، سیب کے باغیچے لگائیے، انگور کے باغیچے لگائیے، انار کے باغیچے لگائیے، مختلف قسم کے۔ ہم نے خود تجربہ کیا ہے، میں آپ کو اگر اپنی بات کروں تو ہم نے خود تجربہ کیا ہے، تقریباً اپنی مدد آپ کے تحت ہم ہر سال تقریباً 300 سے لے کر 400-500 تک ہم جو میوہ جات کے درخت ہوتے ہیں وہ ہم خود اپنی مدد آپ کے تحت لگاتے ہیں۔ کس چیز کے لیے؟ صرف اس لیے کہ ہمارے یہ کھیت ان حرام چیزوں سے بچ جائے، افیون سے بچ جائے، بنگ سے بچ جائے، وغیرہ ان سے بچ جائے، اور یہاں پہ امن و امان ہو۔ لیکن اصل مسئلہ یہاں پہ امن و امان کا ہے، امن و امان نہیں ہے۔ ہم یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے کہ اگر آپ لوگ ان کو یہ سہولیات نہیں دے سکتے، ان کو ان کے متبادل نہیں دے سکتے، چلو ٹھیک ہے، آپ ان کو یہ بند کروائیے، بنگ نہیں کاشت کریں گے، افیون کاشت نہیں کریں گے، لیکن ان کے جو متبادل یہ لوگ خود سے کام کر رہے ہیں اور یہ خود سے بیج بھی بو رہے ہیں اور یہ خود سے درخت بھی لگا رہے ہیں، میوہ کے پودے بھی لگا رہے ہیں، آپ ان کے لیے سہولیات پیدا کریں، آپ ان کے لیے بار دیں، آپ ان کے لیے جو خدمات وعید ہوتے ہیں وہ دیں، آپ ان کے لیے حفاظتی تدابیر اختیار کریں، وہاں پہ جو سیلابی ریلیں نکلتی ہیں ان سے بچاؤ کے لیے ان کو دیواریں، حفاظتی دیواریں لگائے۔ ایسا تو کر سکتے ہیں نا۔ اگر اتنا بھی نہیں کر سکتے تو یہ لوگ جو جنگلی پودے ہوتے ہیں ان کو ہم جنگلی پودے کہتے ہیں، بنگ کو بھی جنگلی پودا کہتے ہیں اور پوست کو بھی ہم جنگلی پودا کہتے ہیں، لوگ مجبوری کے تحت یہ پہ کر رہے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں ہے جس طرح سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں شرابوں کے کارخانے ہیں، وہاں پہ ان کو لائسنسنگ مل گئی ہے، لیکن یہاں پہ جہاں پہ کاشت ہو رہی ہے یہاں پہ ان کو پابندیاں، یہاں پہ دنیا کو یہ بتایا جا رہے ہیں کہ بالکل سنٹر یہی ہے، یہاں سے سب کچھ ہو رہا ہے، یہاں سے سب کچھ پلانٹ طریقے سے ہو رہا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ وادی تیرا ایک انتہائی زبردست علاقہ ہے، ٹورزم کے لیے انتہائی زبردست علاقہ ہے۔ یہاں پہ ہر وہ درخت، ہر وہ پل ہو جاتا ہے جو کہ پوری دنیا کے کونے کونے میں ایک ایک حصے میں ہو جاتا ہے۔ وادی تیرا کی زرخیز مٹی ہر جگہ پہ یہ تمام پل ایک کے ساتھ یہ آپ کو دے سکتا ہے، لیکن ضرورت اس عمر کی ہے کہ آپ وہاں پہ لوگوں کے ساتھ انگیج کریں، آپ ان لوگوں کو زرعی ایگریکلچر کا علم دیں، ان کو اتنی معلومات دیں کہ وہ جدید طریقے سے اپنے ایگریکلچر کو بڑھائیے۔ تو برائے مہربانی وادی تیرا کے لوگوں کا جو نیگیٹو امیج ہے وہ دنیا کو نہ بتائے۔ یہ لوگ جنگ سے متاثر ہوئے ہیں، تقریباً 25-30 سال ہو گئے کہ یہ لوگ جنگ سے متاثر ہیں۔ وہ علاقہ وہ آپ ایک بار پھر چھوڑ رہے ہیں۔ پاکستان کا کون سا خطہ ہے کہ جو لوگ اپنے گھر چھوڑنے کے لیے تیار ہو، اس ریاست کے لیے، اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے، اس وطن کی حفاظت کے لیے؟ کون سا خطہ ہے جنہوں نے ایک بار اپنے علاقے کو، اپنے گھر کو چھوڑا ہو؟ وادی تیرا ہے، اور یہ آج بھی چھوڑ رہے ہیں، آج بھی ریاست کے لیے اور حکومتی قربانی کی خاطر آج بھی یہ لوگ اپنے علاقوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن امر اس بات کی ہے کہ یہاں پہ عوام کو توجہ دی جائے اور عوام کو سہولیات دی جائے، تو انشاءاللہ یہ تمام تر جتنے بھی فتنے وہاں پہ ہو رہے ہیں یہ سب خود بخود ہی ختم ہو جائیں گے۔ شکریہ۔